کچھ کہیں گے اس پہ؟ آپ نے اسپیکر کے آفس کو وزیر اعظم کا آفس بنا دیا، کچھ کہیں گے اس پہ؟ آپ نے اسپیکر کے آفس کو وزیر اعظم کا آفس بنا دیا، کچھ کہیں گے اس پہ؟ آپ نے اسپیکر کے آفس کو وزیر اعظم کا آفس بنا دیا، کچھ کہیں گے اس پہ؟ آپ نے اسپیکر کے آفس کو وزیر اعظم کا آفس بنا دیا، کچھ کہیں گے اس پہ؟ آپ نے اسپیکر کے آفس کو وزیر اعظم کا آفس بنا دیا، کچھ کہیں گے اس پہ؟